वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बासित साहब, भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह साहब ने एससीओ में जो नया बयान दाग दिया, इससे पाकिस्तानी इतने मुतमईन क्यों हो गए हैं? नहीं, मुतमईन क्या है कि एक डिपार्चर नज़र आया ना लोगों को, क्योंकि अब तक तो भारत की सारी जो सफारती कोशिशें थीं वो इस बात पर थीं कि पाकिस्तान को दुनिया देखे एज ए टेररिस्ट स्टेट, कि ये टेरर को फ़रोग़ दे रहे हैं और बकौल उनके एपी सेंटर है दहशत गर्दी का। तो अब तक तो ये पॉलिसी थी और कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते थे कि इसी नैरेटिव को री इन्फोर्स करें, जहाँ भी जाएं यही बात करें। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के वज़राए दिफा का जो इजलास हुआ पिछले हफ्ते, उसमें उन्होंने अपनी हमारे भी मिनिस्टर गए हुए थे, जिसमें मैंने पहले कहा था ना कोई इम्कान नहीं है कि दोनों वज़रा हाथ मिलाएं, तो ऐसा ही हुआ, हाथ नहीं मिलाया ख्वाजा आसिफ साहब ने और राजनाथ सिंह साहब ने। लेकिन राजनाथ सिंह साहब ने अपनी तकरीर में वहाँ पे ये कह दिया कि जी दहशत गर्दी का ना कोई मज़हब होता है और ना कोई नेशनैलिटी या मुल्क होता है। इस पे बड़ा सख्त रिएक्शन आ गया भारत में, ख़ास तौर पे कांग्रेस की जानिब से। बल्कि मैंने तो यहाँ तक भी देखा है जो कि कट्टर हिंदुत्व के लोग हैं वो भी, उन्होंने भी क्रिटिसाइज़ किया राजनाथ सिंह को कि जी आपने किस तरह कह दिया, आपने तो जो कितने पिछले 14 सालों से जो एक नैरेटिव आप बनाने की कोशिश कर रहे थे वो तो आपने ख़त्म कर दिया। तो क्या पाकिस्तान दहशत गर्दी नहीं करता कि आपने कहा कि जो है किसी कोई मुल्क, किसी दहशत गर्दी को किसी मुल्क के साथ आप नहीं जोड़ सकते? तो फिर आप ये पिछले 14 सालों में क्या कर रहे थे? पाकिस्तान की रट लगाई हुई थी आपने। तो उस पर काफ़ी तनकीद हुई हर जानिब से, बल्कि जो बीजेपी के अपने भी लोग हैं वो भी दबे दबे अल्फाजों में तनकीद करते रहे। अच्छा, पाकिस्तान ने भी इसको, बहुत से लोगों ने, मैं देख रहा था एक्स पे और बाकी सोशल प्लेटफॉर्म्स पे, कि बड़ा इसको अप्रिशिएट तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये कहा गया है कि देखिए जी भारत को फाइनली फिर समझ आई कि ये जो भारत की अपनी काविशें थीं ये कोई इतनी मुनासिब नहीं थीं। भारत ने अपना जो है क़िबला दुरुस्त कर लिया है और यही मुनासिब बयान है और यही होना चाहिए था और यही कहना चाहिए कि किसी मुल्क के साथ एसोसिएट नहीं कर सकते। अच्छा, मैं थोड़ा सा इस बारे में, मेरी राय ज़रा मुख्तलिफ है, क्योंकि इसके फ़ौरी बाद जब राजनाथ सिंह ने देखा ना कि काफ़ी क्रिटिसिज्म हो गया है और हर जगह से उनको जो है लितर पड़ रहे हैं, तो उन्होंने इटली में जाकर फिर अपना बयान तब्दील कर दिया और कह दिया कि जी पाकिस्तान इज़ एपी सेंटर, जो उनकी हमेशा से लैंग्वेज रही है। लेकिन पाकिस्तानियों को फौरी तौर पे इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं थी। एक तो ये है कि वो तकरीर, ये अलग बात है कि एससीओ में जो तकरीर थी वो लिखी हुई थी, तो उसकी एक लिहाज से तो अहमियत हो जाती है, लेकिन शायद जो है मैं कोई ऐसी तब्दीली नहीं देख रहा भारत की पोजीशन में। लेकिन पाकिस्तानियों को हमें यहाँ ये बात याद रखनी चाहिए कि ठीक है, मज़हब के हवाले से तो हम कह सकते हैं कि किसी मज़हब को आप दहशत गर्दी के साथ नहीं जोड़ सकते, क्योंकि कोई मज़हब दहशत गर्दी की तालीम नहीं देता, ये नहीं कहता कि आप इनोसेंट लोगों को मारें, बल्कि हमारे इस्लाम में तो एक मासूम इंसान की जान लेना पूरी इंसानियत की जान लेने के मुतरादिफ है। तो कोई, बल्कि हिंदुइज़म में भी अगर आप देखिए, क्रिश्चियनिटी में, जुडाइज़म में, कहीं भी ये नहीं, दहशत गर्दी को नहीं एज ए प्रिंसिपल कोई भी एंडोर्स नहीं करता, कोई रिलीजन भी नहीं करता। लेकिन मैं इस बात से थोड़ा सा इख्तलाफ रखता हूँ कि कोई मुल्क जो है वो दहशत गर्दी नहीं करता। ये तो भारत का नैरेटिव है ना कि पाकिस्तान दहशत गर्दी को फ़रोग़ देता है, लेकिन मैं देखता हूँ कि असल में तो दो ऐसे ममालिक हैं इस दुनिया में जो कि रियासती तौर पे दहशत गर्दी करते हैं, एक भारत है और दूसरा इसराइल है। तो हम तो ये कह सकते हैं और बबांगे दहल हमें कहना चाहिए कि जी ये दो ममालिक ऐसे हैं जो रियासती दहशत गर्दी करते हैं। जो कुछ भारत इस वक्त कर रहा है मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, फॉर दैट मैटर पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अगर आप देखिए, चाहे वो टीटीपी को सपोर्ट हो या बाकी जो बलोच सेपरेटिस्ट सो कॉल्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बीएलए है, बीआरए है और भी बेशुमार ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इसी तरह वो सबको सपोर्ट कर रहा है। और हराम हो कि जब पाकिस्तान में कोई दहशत गर्दी की कार्रवाई हो इन तंजीमों की जानिब से, तो भारत उनको कंडेम करता हो। बिल्कुल याद रहे कि जब पहलगाम में ये हुआ
واقعہ دہشت گردی کا جس میں 26 لوگ مارے گئے، ہم اس وقت اور ابھی بھی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے ممبر ہیں، اور جب 24 یا 25 اپریل کو، یہ 22 اپریل کو یہ واقعہ ہوا تھا نا پہلگام کا پچھلے سال، تو 25 اپریل کو میرے خیال میں یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی ایک قرارداد آئی تھی جس میں پہلگام کو یا پہلگام کے واقعے کو کنڈیم کیا گیا تھا، اور پاکستان نے اس کو انڈورس کیا تھا کہ ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں، لیکن بھارت کی جانب سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ پاکستان میں کوئی دہشت گردی کی کارروائی ہو آج کل کے زمانے میں۔ یہ ضرور ہے کہ جب 16 دسمبر کا واقعہ ہوا تھا 2014 میں اے پی ایس پشاور میں، تو اس میں بھارت نے کنڈیم کیا تھا، بلکہ میں اس وقت بھارت نے پاکستان کا ہائی کمشنر تھا، اور ہمارے ہائی کمیشن میں جو اس وقت کی سیکرٹری خارجہ تھیں سجاتا سنگھ، اور پھر جو آج بھی ایڈوائزر ہیں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوول، یہ دونوں تشریف لائے تھے پاکستان ہائی کمیشن، اور انہوں نے کنڈولنس بک بھی سائن بھی کیا تھا اس کنڈولنس بک کو، اس وقت یہ تھا۔ لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ جب سے پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک ڈیڈ لاک سی صورتحال پیدا ہوئی ہے، تو بھارت نے کبھی بھی اس قسم کے واقعات جب بھی ہوتے ہیں کبھی کنڈیم نہیں کیا، اور پھر جو مقبوضہ جموں اور کشمیر میں کر رہا ہے بھارت، منی پور میں جو کچھ کر رہا ہے بھارت کرسچنس کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف مقبوضہ جموں اور کشمیر میں، اسے تو کہیں یہ واضح نہیں ہوتا کہ، یا میں کم از کم یہ کہہ سکتا ہوں بڑے وثوق کے ساتھ کہ ریاستی دہشت گردی ہے۔ بالکل۔ پھر جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے فلسطینیوں کے ساتھ، غزہ میں کیا ہوا، 70-80 ہزار کے قریب لوگ شہید ہوئے، وہاں پہ ایک جینوسائڈ کی صورتحال رہی، ہیومینیٹیرین ایڈ، ابھی فلوٹیلا ایک جا رہا تھا، اس کو بھی ساری بوٹس قبضے میں کر لیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ ممالک ہوتے ہیں جو کہ ریاستی سطح پہ دہشت گردی کو پروموٹ کرتے ہیں، بالکل۔ اور اس ضمن میں اگر آپ بھارت کو دیکھیے اور اسرائیل کو دیکھیے، تو ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ممالک ہوتے ہیں جو کہ ریاستی دہشت گردی کو پروموٹ کرتے ہیں، بالکل۔ اور یہ ہمیں بہرحال ہم چونکہ اتنا زیادہ پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف پچھلے ایک دہائی میں ہوتا رہا ہے نا، کہ ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو صحیح پیرائے میں رکھ کے دیکھتے نہیں ہیں۔ اگر راجناتھ سنگھ نے کہہ دیا مذہب کی بنیاد تک تو میں مانتا ہوں یہ بات، صحیح، لیکن ریاست کی بنیاد میں یہ بات نہیں مانتا۔ پاکستان کو اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ہم، کیونکہ آفیشیلی ہم نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا، لیکن عام لوگوں نے، جب میں نے مختلف سوشل پلیٹ فارمز پہ دیکھا تو لوگوں نے بڑا اپریشیٹ کیا راجناتھ سنگھ کی اسٹیٹمنٹ کو، لیکن یہ لوگ بھول جاتے ہیں پاکستان کے لوگ کہ جو ریاستی دہشت گردی بھارت کی جانب سے ہو رہی ہے اس کو کس طرح ایکسپلین کر سکتے ہیں، یا اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اس کو کس طرح ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ مائٹ بھی وہ اپنی دہشت گردی کو ہی جو ہے وہ ڈیفینڈ کر رہے ہوں، یہ پاسبل ہے، لیکن ہمیں تو اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے نا، رادر دین کہ ہم ریڈیلی ایگری ود واٹ ایور راجناتھ سنگھ صاحب سیڈ۔ ہمیں فوری طور پہ اپنے رد عمل میں یہ ضرور کہنا چاہیے کہ نہیں جی آپ تو ریاستی دہشت گردی میں انوالوڈ ہیں، تو یہ کہنا آپ کا غلط ہے کہ کوئی ملک، کسی ملک کو ہم دہشت گردی کے ساتھ جوڑ نہیں سکتے۔ پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے، جو یہ کہتے رہے ہیں پچھلے کئی سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ ڈائلاگ اینڈ ٹیررزم کین ناٹ گو ٹوگیدر، یہ ان کا بیانیہ ہے، اور یہ بیانیہ لگا کہ راجناتھ سنگھ صاحب نے تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ دیکھیے ابھی ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ جو ہے نا وہ ہو رہی ہیں بھارت میں۔ ابھی آسام میں اور ویسٹ بنگال میں اور تامل ناڈو میں 29 اپریل کو دوسرا فیز تھا الیکشنز کا۔ اچھا، میں بڑے ایکسائٹمنٹ ہے، ایک بڑے انٹرسٹ ہے کہ دیکھوں کہ خاص طور پہ ویسٹ بنگال میں کیا ممتا بینرجی جیت سکتی ہیں کہ نہیں۔ اچھا، ان دونوں الیکشن میں خاص طور پہ تامل ناڈو میں اور ادھر جو ہے ویسٹ بنگال میں جو ووٹر ٹرن آؤٹ تھا وہ تقریباً 90% کے قریب، خاص طور پہ ویسٹ بنگال میں، انپریسیڈنٹڈ۔ اور یہ بڑا، کیونکہ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اسپیشل انٹینسو جو ریویو ہوئے ہیں نا ووٹر لسٹ کے، اس میں سے ویسٹ بنگال میں خاص طور پہ کوئی 18 یا پتہ نہیں 25-27 لاکھ کو ووٹر لسٹ سے ہی نکال دیا۔ تو ممتا بینرجی جو
ایگزٹ پولز آئے ہیں اس کے مطابق تو اس وقت بی جے پی جو ہے ویسٹ بنگال میں بھی جیت جائے گی. آسام میں تو پہلے ہی جیت جائے گی کیونکہ جو بسونت جو ہے نا ہمانتا بسوا شرما وہ چیف منسٹر اب بھی ہیں, بعد میں بھی رہیں گے آسام میں. تو انہوں نے بھی ایک بیان بنگلہ دیش بنگالیوں کے خلاف دے دیا, اس میں بنگلہ دیش میں کافی ری ایکشن آیا. لیکن ہم ابھی 4 مئی کو رزلٹس آئیں گے باقاعدہ فارمل, تو دیکھنا یہ ہے کہ ممتا بینرجی جو تقریباً پچھلے 3 سال 3 کنزیکٹیو ٹرمز سے چیف منسٹر ہیں 15 سالوں سے, کیا وہ ریٹین کر سکتی ہیں یا اینٹی انکمبنسی فیکٹر آتا ہے بیچ میں. تو ویسٹ بنگال کا الیکشن بڑا زبردست اس کے نتائج دیکھنے والے ہوں گے. جہاں تک تامل ناڈو کا معاملہ ہے وہ تو ریجنل پارٹیز ہیں, کچھ کو بی جے پی سپورٹ کر رہی ہے, لیکن لگتا یہی ہے کہ وہاں پہ بی جے پی کو کوئی اتنی زیادہ پذیرائی نہیں ملے گی. لیکن ویسٹ بنگال میں البتہ جو ہے ایک بڑا انٹرسٹنگ الیکشنز ہونے والے ہیں. صحیح. ایک مختصر وقفہ بلکہ الیکشنز ہو گئے ہیں, اب نتائج آنے والے ہیں 4 مئی کو. ایک مختصر وقفہ لیں گے اور بریک کے بعد باسی صاحب کا تجزیہ لیں گے انڈس واٹرز ٹریٹیز پر, اور ہمارے ساتھ رہیے.